كام؟ تعاون کر رہے ہیں اور موقع پر جائے وقوع پر پہنچ رہے ہیں گھر پہ بھی آ رہے ہیں ان کے بارے میں پوچھتے ہیں ڈی ایس پی صاحب سے کہ والدین نے تقریباً ایک ہفتہ بعد رپورٹ کی ہے ان کی اس رپورٹ پہ ہم نے مقدمہ درج کیا تھانے میں لوہے کی ان کے ساتھ بہت بڑا حادثہ ہے اس میں سے ملا بھی ہوں جب بھی ملزم گرفتار ہوں پھر انشاءاللہ مقدمہ کو میرٹ پر یکسو